جن کا آقا خیال کرتے ہیں وہ کب کسی سے سوال کرتے ہیں کب کسی سے سوال کرتے ہیں. آج عثمان غنی صاحب نے مجھے اسپیشلی کہا, یہ بڑی محبت کرتا ہے, پورے 12 مہینے میرے قریب رہتا ہے. بالکل صرف یہ نہیں کہ جب محفل آتی ہے, میں جہاں جہاں بھی جاتا ہوں اس کو پتا ہوتا ہے یہ میرے ساتھ راب جی, یہ اس کی محبت ہے. اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے. یہ پیار ہے, یہ محبت حضور کی محبت جو ہوتی ہے نا, اس کا جو پیار ہوتا ہے نا بڑا گہرا ہوتا ہے. ایک ان کے بھی دوست تھے ارسلان چوراہی تھے, یہ مجھے کل جی کل یہ مجھے محفل میں یاسین صاحب لاہور آیا ہوئے تھے ارشد بھائی, یہ مجھے اسٹیج پہ اس کی تصویریں دکھا رہا تھا. تو جو حضور کی محبت ہوتی ہے نا اللہ کی قسم یہ ایسی ہی ہوتی ہے جس میں کوئی دنیا کا غرض نہیں ہوتا. تو با انہوں نے مجھے کہا کہ عثمان صاحب نے کہ صغیر بھائی آئے تسی پورا زور لا کے پڑھنا ہے, تو میں پورا زور لا کے, یہ فرمائشیں نہیں ہیں لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ وہی کلام پڑھوں جن میں جان لگتی ہے. جن کا آقا خیال کرتے ہیں وہ کب کسی سے سوال کرتے ہیں. اگر آپ اس کیفیت میں ہیں تو دایاں ہاتھ اٹھا کے ہم کب کسی سے سوال کرتے ہیں پیارے آقا خیال کرتے ہیں کس کرم کی مثال دوں تم کو. ایسا دنیا میں کوئی شخص نہیں یاسین صاحب کہ جو یہ کہہ دے کہ مجھ پہ اتنا کرم ہے اتنا ہے اتنا ہے. ہم اللہ کی قسم حق ادا کر ہی نہیں سکتے. کس کرم کی مثال دوں تم کو کس کس کرم کی مثال دوں تم کو وہ ہر کرم بے مثال کرتے ہیں ہر کرم بے مثال کرتے ہیں ہر کرم بے مثال کرتے ہیں پیارے آقا پیارے آقا سونے آقا مدنی آقا ہر کرم بے مثال کرتے ہیں. عشق کیسا ہونا چاہیے, عشق کا معیار کیسا ہونا چاہیے, اگر آپ اس بات پہ اگری ہوں گے تو سبحان اللہ کہہ دیجئے گا. اپنے آقا سے عشق ایسا کرو, اپنے آقا سے عشق ایسا کرو جیسا حضرت بلال کرتے ہیں جیسا حضرت بلال کرتے ہیں جیسا حضرت بلال کرتے ہیں سمجھتے ہیں دین ہے ان کی. حسن بھائی حسن بھائی حسن بھائی دینے والی ہے ذات اللہ کی پر دلانا میرے حضور کا ہے. جو سمجھتے ہیں نا جو رسول اللہ کے ٹکڑے سمجھ کے کھاتا ہے وہ توجہ رکھے. ہم سمجھتے ہیں دین ہے ان کی
جو سمجھتے اپنی روزی حلال کرتے ہیں، ہم اپنی روزی حلال کرتے ہیں، اپنی روزی حلال کرتے ہیں، مانگ مانگ حسنین کے ہی صدقے سے۔ انشاءاللہ ہمارا ایمان ہے ہمیں انہی کے صدقے جنت ملے گی، بلکہ جس کو میرے امام حسن پاک حسین پاک چاہیں گے وہی جنت میں جائے گا۔ مانگ حسنین کے ہی صدقے سے، مانگ حسنین کے ہی صدقے سے، میرے مصطفیٰ مالا مال کرتے ہیں، مصطفیٰ مالا مال کرتے ہیں، مصطفیٰ مالا مال کرتے ہیں، مصطفیٰ مالا مال کرتے ہیں۔